बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज डिस्कस करना है जी, सूरज ग्रहण के बाद तीन बरूज के लिए क्या क्या कामयाबियां हैं, किस किस तरह से इनके मामला ठीक हो रहे हैं, और ख़ानदानी मामला, पैसे के मामला और कारोबार और नौकरी के हवाले से मामला कैसे चलने वाले हैं, कहाँ कहाँ कामयाबियाँ हैं। डॉक्टर साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र है, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। कुछ दिन पहले हमने किया था कि जी सूरज ग्रहण से पहले किन किन बरूज के लिए आसानियां हैं। अब सूरज ग्रहण के बाद किन किन बरूज, तीन बरूज के लिए क्या क्या कामयाबियां हैं, वो आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है और आलिमुल गैब है। गैब का इल्म अल्लाह ताला के पास है। इंसान जो है वो अंदाज़े अपने कायम करके कुछ बयान करने की कोशिश करता है किसी भी इल्म में, और एस्ट्रोलॉजी दुनिया के कदीम तरीन उलूम में से एक है। इसमें भी आप डॉट्स को ही कनेक्ट करते हैं, मंसूबात को देखते हैं, फिर आप कोई जो है नैरेटिव बनाने की कोशिश करते हैं। जो अल्लाह चाहे मर्ज़ी है तो सही हो जाए, नहीं मर्ज़ी है तो नहीं होगा सही। इंसान मोहताज है, अल्लाह ताला जो है वो 100% जानता है। तो इसको सिर्फ देखा करें एक इल्म के तौर के ऊपर। एक बात और, दुनिया की आबादी है 8 अरब की, तो 8 अरब को डिवाइड कर लें 12 के ऊपर, तो करोड़ों लोग जो हैं उनका बुर्ज सेम होगा। तो ये जो वीडियो हम बनाते हैं ना, ये सिर्फ एक जनरल आइडिया देने के लिए, ये सारों के बुरूज के ऊपर मुंतबिक नहीं भी होती चीज़ और हो भी जाती है, ठीक है। एक गाइडलाइन जो है, एक रास्ता जो है वो समझाने की कोशिश करते हैं कि ऐसा मुमकिन हो सकता है। तो जो चीज़ मैं अर्ज़ करूं, आप ये देखिए कि अगर आपके मामलात से वो चीज़ रिलेट कर रही है तो फिर चांसेस जो हैं वो ब्राइट हैं आप लोगों के लिए। ठीक है। अच्छा, अब इसमें हमने ये देखना है कि जो ग्रहण है, बहुत सारे लोगों के लिए चेंजेस जो हैं पॉजिटिव, वो भी अल्लाह ताला के हुक्म से आ जाती हैं। और उसमें हम ये देखते हैं जो 12 अगस्त का है ग्रहण, अहम एक फल्कियाती वाक़या है। तो 2026 में जो हो रहा है, तो ये है कि इसमें ये है तो मुकम्मल सूरज ग्रहण, वो पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा, मगर दुनिया में जहाँ जहाँ पे भी नज़र आएगा वहाँ पे भी इफेक्ट्स आएंगे। जहाँ नज़र नहीं आएगा सूरज, वहाँ पे घूम के आता तो है ना, इफेक्ट्स तो आएंगे उसके। तो ये है कि इस इवेंट के बाद नए माली मौक़े, करियर से रिलेटेड तब्दीलियाँ, कारोबारी पेशरफ्त जो है वो, रिश्तों के हवालों से हम बात करेंगे, सेहत के हवाले से बात करेंगे। 3 बुरूज हैं। अब इसमें एक चीज़ ये देखनी है कि 3 तरीके से जो है ना ज़ायचा वो बनाया जाता है नॉर्मली। वैसे तो बेइंतहा तरीके हैं ज़ायचा बनाने के, अददों से भी बनता है, नंबर से भी बनता है, हरूफ से भी बनता है, एस्ट्रोलॉजी से भी बनता है, और भी बहुत सारे तरीके हैं। तो इसमें ये देखना है, कई लोग असेंडेंट से बनाते हैं ज़ायचा। अब जैसे इमरान खान साहब हैं, उनका असेंडेंट जब वो पैदा हुए थे तो बुर्ज कौस तुलू हुआ था, ठीक है। इसके अलावा और बहुत सारे तरीके हैं। असेंडेंट को पहले घर में रख लिया, उसके बाद ज़ायचा बनाया, या सन को पहले घर में रख लिया फिर ज़ायचा बनाया, या मून को पहले घर में रख लिया। ख़वातीन का नॉर्मली ज़ायचा जो है वो मून को फर्स्ट हाउस में रख के कई लोग जो हैं उनका तरीक़ाकार है। तो ये वीडियो जिन लोगों का सन साइन, मून साइन या असेंडेंट ये बुरूज हैं, ये वीडियो वो लोग देखें। पहला बुर्ज है सौर, टॉरस। अब सन, असेंडेंट और मून के हिसाब से तो है। अब कई लोगों को अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता होता, तो उसमें फिर ये देखना, जैसे मैंने अर्ज़ किया ना कि बहुत तरीके हैं। तो पहला हर्फ अगर इनका बे या वाव है नाम का, तो भी इनका बुर्ज सौर है। इनके लिए मैं ये अर्ज़ करूँगा कि अगर आप लोगों का ताल्लुक टॉरस से है और सौर से है, तो सूरज ग्रहण के बाद आपके जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं उनमें एक नया और पॉजिटिव मोड जो है वो ज़रूर आ सकता है इंशाअल्लाह ताला। काफ़ी अरसे से कोई रुकी हुई रकम आपकी किसी को उधार दी है, अगर आप बिज़नेस करते हैं, पेमेंट्स आपकी स्टक हुई थी, वो मिलने के इम्कानात बहुत ज़्यादा रोशन है इंशाअल्लाह ताला। कारोबार करने वाले जो लोग हैं, इनके लिए नई मार्केट्स जो हैं, नए ग्राहक, नए क्लाइंट्स
وہ نئے بزنس ایگریمنٹس جو ہیں وہ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، یا پھر یہ ہے کہ ان کے جو پروفٹس ہیں، منافع، اس میں اضافے کی خوشخبری اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو مل سکتی ہے انشاءاللہ۔ اگر آپ کرتے ہیں نا ملازمت، جاب کر رہے ہیں، تو پھر اس میں یہ ہے کہ آپ کو کوئی ایڈیشنل رسپانسبلٹی جو ہے وہ دی جا سکتی ہے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کسی جونیئر پوزیشن پہ کام کر رہے ہیں تو آپ کو کوئی ایسی رسپانسبلٹی بھی مل سکتی ہے جو آپ کا سینئر کرتا ہے، آپ اس کو خوش دلی سے قبول بھی کرتے ہیں انشاءاللہ، وہ آگے جا کے آپ کی ترقی کا باعث بھی ضرور بنے گی اللہ کی مہربانی سے انشاءاللہ۔ بعض افراد کے لیے زمین، جائیداد اور سرمایہ کاری سے متعلق جو فائدہ ہے وہ بھی آ سکتا ہے۔ کئی لوگوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے ان چیزوں میں، رکا ہوا تھا فائدہ، وہ فائدہ منافع جو ہے وہ اب آ سکتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن بس یہ ہے کہ آپ نے نا اس ٹائم میں، یہ جو نارملی رہتا ہے 15 دن، 20 دن، مہینہ، کچھ لوگ 45 دن کہتے ہیں، کچھ لوگ 6 منتھس کہتے ہیں، مگر اس کے بعد آپ اپنی ایک مضبوط بنیاد جو ہے وہ اس طرح سے بنا سکتے ہیں کہ فضول خرچی سے آپ گریز کریں اور بچت کی طرف توجہ جو ہے وہ زیادہ دیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک۔ دوسرا جو برج آتا ہے وہ آتا ہے برج سنبلا، ورگو جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ اس کا حاکم سیارہ جو ہے وہ ہے عطارد، مرکری، اور جن لوگوں کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے وہ یہ دیکھ لیں کہ نام اگر ان کا پے یا غین سے شروع ہو رہا ہے تو بھی ان کا برج جو ہے وہ برج سنبلا ہے، ٹھیک ہے۔ برج سنبلا والوں کے لیے یہ سورج جو ہے، سورج گرہن جو ہے، مالی استحکام کی نئی ڈائمینشنز جو ہے وہ اوپن کر سکتا ہے اللہ کے حکم سے، ٹھیک ہے۔ اگر مثال کے طور پہ آپ کسی جاب میں ہیں آلریڈی اور نئی ملازمت کا سوچ رہے ہیں جس میں آپ کی سیلری، آپ کے بینیفٹس، فرنج بینیفٹس جن کو کہا جاتا ہے وہ زیادہ ہوں، تو اس حوالے سے اگر آپ نے کوئی انٹرویو دیا ہوا ہے، کوئی اپلیکیشن دی ہوئی ہے، وہ پازیٹیو خبر میں تبدیل ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں انشاءاللہ۔ کاروبار کے حوالے سے اگر آپ بے روزگار ہیں تو بے روزگاری بھی جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دور ہوتی ہے، آپ کو جابس جو ہیں اچھی اپروپریٹ پراپر جابس جو ہیں وہ ملتی ہوئی ضرور نظر آئیں گی انشاءاللہ۔ کاروبار میں اگر آپ کوئی نئی پلاننگ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں ایکسپینشن کی، یا آپ خاص سوچ رہے ہیں کہ فلاں کمپنی، فلاں جو ہے کارپوریٹ ہاؤس وہ میرا کلائنٹ بن جائے، آپ نے اس کے اوپر محنت کی ہوئی تھی، وہ اب کنورژن اس کی پازیٹیولی ہوتی ہوئی وہ نظر آئے گی، یعنی آپ کا بزنس جو ہے وہ فلرش کرتا ہوا، بہتر ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ چیز جو ہے آپ کی آمدنی بھی بڑھائے گی، ظاہر ہے یہ آپ کی ایفرٹ کی ہوئی اللہ تعالیٰ محنت رائے گا تو نہیں نا جانے دیتا، بالکل۔ اچھا، اس کے علاوہ جو لوگ کرتے ہیں نا آن لائن کام کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہے کہ کئی آن لائن سٹورز ہیں، کئی لوگ جو ہیں آن لائن انویسٹمنٹس کرتے ہیں، اسٹاک مارکیٹ میں احتیاط کیجیے گا، باقی جنہوں نے کی ہوئی ہیں انویسٹمنٹس، اس کے علاوہ جو ہے نا ٹیچرز، جو تعلیم کے ساتھ ریلیٹڈ لوگ ہیں، ان کو فائدہ آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو کنسلٹیشن کا کام کر رہے ہیں یا جو فری لانسنگ کام کرتے ہیں ان کے لیے یہ مالی فائدے کا وقت جو ہے اللہ تعالیٰ لایا ہے انشاءاللہ۔ تو یہ ہے کہ اگر آپ برج سنبلا ہیں اور آپ نے کافی عرصے سے کسی پروجیکٹ کے اوپر کوئی محنت کر رکھی ہے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اب اس کا جو فائدہ ہے وہ مالی فائدے کی شکل میں اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ تیسرا جو برج ہے بھٹی صاحب وہ ہے برج جدی، جس کا حاکم سیارہ ہے زحل، ٹھیک ہے، کیپریکون جس کو انگلش میں ہم کہتے ہیں۔ اگر ان کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے تو یہ دیکھ لیں کہ اگر ان کا نام زے، زال، زوئے، گاف، خے، سین یا جیم سے شروع ہوتا ہے تو بھی ان کا برج جو ہے وہ جدی ہے۔ محنتی لوگ ہوتے ہیں، سر ڈال کے جھکا کے محنت کرتے ہیں، اپریسیشن ان کو پسند ہوتی ہے کہ ان کے اچھے کام کو اپریشیٹ کیا جائے۔ تو برج جدی والوں سے میں یہ عرض کروں گا کہ یہ سورج گرہن کے بعد کا جو وقت ہے، لک جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے گریجولی اب آپ کو بہت سارے معاملات کے اندر وہ فیور کرنا شروع کرے گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور سالوں سے کی گئی جو محنت ہے اس کے جو نتیجے ہیں پازیٹیو، وہ ملنے کے امکانات ڈے بائی ڈے روشن ہوتے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ترقی ہے، کاروبار سے ریلیٹڈ بہتری ہے، کاروبار کی ایکسپینشن ہے، یا اگر آپ کوئی نئی ملازمت چاہ رہے ہیں، وہ چیزیں جو ہیں وہ پاسبل، بہت زیادہ چانسز ہیں کہ وہ ہو سکتی ہیں انشاءاللہ۔ آپ کے کاروبار میں اسٹیبلٹی جو ہے
وہ آ سکتی ہے پراپر طریقے سے. اور پھر آپ اگر اپنے کاروبار میں کوئی نیا سرمایہ انڈکٹ یا انجیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے نئے سرمایہ دار یا جو لوگ سرمایہ کریں انویسٹ کریں سرمایہ کاری کریں آپ کے ساتھ وہ نظر آ سکتے ہیں. اچھا پھر کچھ جدی افراد جو ہیں میل ہیں یا فیمیل انہوں نے اگر امیگریشن سے ریلیٹڈ یا جاب سے ریلیٹڈ یا بزنس سے ریلیٹڈ کوئی کوششیں جس ملک میں رہتے ہیں اس سے باہر کے لیے کی ہوئیں تو بہتر اپرچونٹیز کی شکل میں امکانات روشن ہوتے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. لیکن یہ ہے کہ ظہور کی جو انرجی ہوتی ہے نا سیٹن کی اس کے مطلب جو بینیفیکٹرز یا بینیفیشریز جو ہو سکتے ہیں نا وہ لوگ اٹھا سکتے ہیں فائدہ جو اللہ تعالیٰ پہ ایک توکل جن کا ہو, گراؤنڈڈ ہوں اپنے ڈیسیژنز میں, صبر کے ساتھ چل رہے ہوں, دیانتداری اپنے ساتھ رکھیں اور مستقل مزاجی کے ساتھ جو لوگ آگے بڑھتے آ رہے ہیں نا وہ لوگ بہت زیادہ بینیفٹس ضرور لیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ سر. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. 3 بروج کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ جی سورج گرہن کے بعد ان کو کیا کیا فائدے پہنچیں گے. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے, اگر آپ پرسنل سائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر.